ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ابتداء ہے اس رب ذوالجلال اور مالک لم یزل کے نام سے جس نے اس کائنات کی تخلیق کی جس نے مجھے بنایا جس نے آنکھوں کا نور دیا زبان میں بول دیا جسم میں طاقت دی عقل کو سمجھنے کے اوصاف دیے خدا کرے کہ میرے عرض پاک پہ اترے خدا کرے کہ میرے عرض پاک پہ اترے وہ فضل گل جسے اندیشے زوال نہ ہو یہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے برسو یہاں خزا کو گزرنے کبھی مجال نہ ہو جناب صدر اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم ہمارا وطن پاکستان وہ وطن ہے جو ہمیں وراثت میں نہیں ملا متحدہ ہندوستان کے مسلمانوں کی ہڈیا اینٹوں کے جگہ اور خون پانی کے جگہ استعمال کر کے رکھا گیا اسلاف کے روح منتظر جواب ہے کہ 76 سالوں میں آج ہم اس سرزمین کو کہا دیکھ رہے ہیں تو فخریہ جواب دیتے ہوئے آواز میں گھبراہٹ نہیں سر نیچے نہیں اجداد ذیوقار 1947 کا پاکستان ایک زرعی ملک جس کی پیداوار کا زیادہ انحصار بارش برتا نہری نظام بیراجوں اور ڈیموں سے 6.46 ٹن فی ایکڑ پیداوار میں اضافہ ہوا ہے بنجر زمینوں کو ڈیو بیلوں کے زرعی گلستان میں تبدیل کیا جا رہا ہے 1947 تک انگریز صرف ہندیوں کی تعلیم کے حصول کے لیے حقدار سمجھتے تھے پاکستان کے علاقے میں اسلامیہ کالج پشاور اور 1913 میں پشاور اور پنجاب یونیورسٹی قائم ہوئی 1947 کے بعد پاکستان ملٹری اکیڈمی احمدآباد پاکستان ایئر فورس اکیڈمی رسالپور بنی میرے ہاتھ میں قلم ہے میرے ذہن میں اجالا میرے ہاتھ میں قلم ہے میرے ذہن میں اجالا مجھے کیا دبا سکے گا کوئی ظلمتوں کا پالا مجھے فکر امن عالم تجھے اپنے ذات کا غم میں طلوع ہو رہا ہو تو غروب ہونے والا 1947 میں شرع تعلیم 18% جس میں مردوں کا حصہ 19% تھا 1981 میں 25% 2005 میں 49% اور 2019 میں 58% ریکارڈ کیا گیا شعبہ صحت لاہور کا پرانا میو ہسپتال ہی زیادہ تر مریضوں کی خدمت میں مصروف تھا وقت حاضر کے ہوئے سروے کے مطابق اس وقت لاہور میں 8 راولپنڈی میں 11 جبکہ ملتان میں 5 ہسپتال کام کر رہے ہیں 1947 میں ملک بھر میں صرف 2 میڈیکل کالجز تھے جہاں پر مجموعی طور پر 500 ڈاکٹر زیر تعلیم تھے اب آغا خان کالج کراچی کیم یو پشاور پاکستان ملٹری میڈیکل کالج احمدآباد ایوب میڈیکل کالج وغیرہ طلبہ طب کو منور تعلیم کر رہے ہیں معیشت ملک کی لوگوں کی خوشحالی کا انحصار مضبوط معیشت پر ہوتا ہے 1947 میں $100 جو اب 5 گنا بڑھ چکا ہے درآمد میں کیلوں کا سامان کپڑے زر اجناس ہیں پاکستان بین الاقوامی تجارت منڈی میں نمایاں مقام رکھتا ہے جناب صدر میرے ملک کی مستقبل نوجوانوں کے لیے 1947 میں کھیلوں کے میدان میں کچھ نہ تھا جبکہ اب سکاؤٹ میں اسکواش میں 13 سال تک فاتح رہنے والا جہانگیر خان مسلسل 5 سالوں تک ملک کو جتاتا رہا ہاکی میں سہیل عباس نے انٹرلین کے ہاکی کا ریکارڈ 268 گولوں سے توڑ دیا شاہد افریدی نے 37 گیندوں سے تیز ترین سینچری بنائی ایشیا کے تیز دوڑنے والی خاتون کا نسیم کا تعلق بھی کراچی سے تھا سامعین کرام پاکستان عام نہیں خاص ہے اب تک 2 نوبل انعامات حاصل کیے ہیں عزیز ساتھیوں کہنے کو تو بہت کچھ ہے لیکن وقت قلیل ہے
हाली खुदा के वास्ते कर किस्सा मुख्तसर, हाली खुदा के वास्ते कर किस्सा मुख्तसर, अपने तो पूरी नींद उड़ गई तेरे फसाने में। जनाब सदर, पाकिस्तान की तरक्की बेलगाम हो चुकी है, जो दुनिया के आंखों में चुभती है, और लोग सफेद पर अगंडे गड़ा कर अफवाहें फैला रहे हैं कि पाकिस्तान जवाल पजीर है। नहीं नहीं नहीं, और कभी होने नहीं देंगे ये हम। जिस देश को सींचा है सदा अपने लहू से, जिस देश को सींचा है सदा अपने लहू से, उस देश की अजमत के निगहबान रहेंगे। वस्सलाम, पाकिस्तान जिंदाबाद।